السلام علیکم. خیبر پختونخوا کے ناظرین کے لیے ایک افسوسناک خبر. ہاں، یہ خبر کے پی کے پوسٹ دسوابے کے پی کے نے پبلش کیا ہے اور فیس بک پر زیر گردش ہے. پی ٹی وی پشتو ڈراموں کے نامور مصنف اور مزاحیہ اداکار نظر محمد انتقال کر گئے. نظر محمد یہ پشتو کے ڈرامے بھی لکھتے تھے اور خود اداکار بھی تھے اور مزاحیہ اداکاری کرتے تھے. تنقید مثبت انداز میں عوام کے سامنے لاتے تھے. اسماعیل شاہد اور سید رحمان شینو کے ساتھ یہ بھی بہت مشہور تھے مزاحیہ ڈراموں میں. تو یہ صاحب انتقال کر گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بخش دے، ان کو مغفرت کر دے، ان کے گناہوں کو معاف کر دے. آمین.